बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक्सप्रेस स्पोर्ट्स पेज में मिर्ज़ा इकबाल बेग एक्सप्रेस न्यूज़ के नाजरीन को खुशामदीद कहता है। सबसे पहले तो हमारे तमाम नाजरीन को रमज़ान मुबारक का महीना मुबारक हो, क्योंकि ये हमारा रमज़ान में जो शो हो रहा है लाइव पहला शो है, तो यकीनन आप तमाम लोग रमज़ान की रहमतों और बरकतों से पूरी तरह से जो है वो इस्तिफादा कर रहे होंगे। रमज़ान में भी क्रिकेट हो रही है और कल आपने देखा कि कल रात को जो 9 बजे पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक मैच शुरू हुआ अफगानिस्तान बमुकाबला पाकिस्तान शारजा क्रिकेट स्टेडियम में, वहां अफगानिस्तान की टीम ने पाकिस्तान के खिलाफ 6 विकेटों से कामयाबी हासिल की। इस मैच के हवाले से हम बात करेंगे, क्योंकि आज आराम का दिन है और कल और परसों मुसलसल 2 दिन मजीद 2 मैचेस खेले जाने। इस मैच के हवाले से हम बात करेंगे और गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के टेस्ट ओपनर खुर्रम मंजूर, जो पाकिस्तान की टेस्ट क्रिकेट, वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट और T20 इंटरनेशनल मैचेस में नुमाइंदगी कर चुके हैं। खुर्रम मंजूर से बहुत सारी बातें पूछेंगे, कॉम्बिनेशन के हवाले से पूछेंगे, पाकिस्तानी टीम की जो औसत उम्र थी वो 24 बरस थी, इस हवाले से पूछेंगे। नए लड़के थे, इफ्तिखार को क्यों नहीं खिलाया, शान मसूद को क्यों नहीं खिलाया, नवाज को क्यों नहीं खिलाया, बहुत सारी चीजें जिन पर हम बात करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम खुर्रम मंजूर से गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज करें, पहले आपको क्रिकेट के हवाले से एक पैकेज दिखाते हैं और जब वापस आएंगे तो आज पाकिस्तान अफगानिस्तान T20 सीरीज के हवाले से बात करेंगे। वक्त ज़ाया किए बगैर गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज करते हैं पाकिस्तान के टेस्ट ओपनर खुर्रम मंजूर से। खुर्रम, नई टीम थी, लोग कह रहे हैं अभी इनको मौका मिलना चाहिए, आप क्या कहेंगे कि 4 इन्होंने खिलाड़ियों को डेब्यू कराया, चलें पाकिस्तान के सीनियर प्लेयर नहीं गए, जिस तरह बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, फखर जमान, शाहीन आफरीदी, हारिस रऊफ, उसके बावजूद इस तरह की परफॉर्मेंस, 5वां कम तरीन स्कोर था पाकिस्तान का अगर देखा जाए T20 में। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 74 पे आउट हुए हैं, जो सबसे कम स्कोर है। आप कैसे देखते हैं? देखिए इकबाल भाई, ऑनेस्टली बात की जाए, देखें ये लेम एक्सक्यूजेस कहेंगे। अगर हम ये बात कहें कि हमारे मेन प्लेयर यहीं थे, हमने वहाँ जो गए थे उसमें से भी शान को बिठा दिया, इफ्तिखार को बिठा दिया। देखें ये 2 इंटरनेशनल साइट्स का मैच है, ये सीरीज़ है और ये सीरीज़ उनके वेन्यू पे खेल रहे हैं। ये बात मान लें, साल के जितने मैच अफगानिस्तान UAE में खेलती है पाकिस्तान ने कभी ख्वाब में भी नहीं खेले हो, क्योंकि इनकी होम ग्राउंड यही है। आखिरी 5 साल में जो टीम यहाँ आई है इनसे बामुश्किल कोई सीरीज जीती है अफगानिस्तान की। इनका ये रेशो है, जो इनका स्टैट्स बोल रहे हैं, ये मैं नहीं बोल रहा, स्टैट्स बोल रहे हैं। तो जो इतने भारी स्टैट्स के खिलाफ आप जो टीम भेज रहे हैं ना, तो आप ये नहीं बोल सकते हमने यंग टीम भेजी है, हमने वहाँ पे भी जो एक्सपीरियंस प्लेयर से बिठा दिए, इफ्तिखार भी इन आउट चल रहे थे, शान की भी कुछ ऐसी ही रेपुटेशन थी। तो अगर वो भी खेल रहे होते, या आपकी पूरी बेंच स्ट्रेंथ जिसको आप बोल रहे हैं हमने रेस्ट कराया, जब वो क्रीम भी खेल रही थी, वो वर्ल्ड कप का मैच था, चैंपियंस ट्रॉफी के मैच थे, आप उठा के देख ले, बड़े नेक टू नेक हुए हैं और आखिरी बॉल्स पे फैसले हुए हैं, या आखिरी ओवर में। तो ये तो कंफर्म था कि ये यहाँ पे आपको टफ टाइम देंगे। मगर मेन जो चीज है ना इकबाल भाई, यहाँ पे ये है कि आपको पिच रीड ही नहीं हुई है। पिच थोड़ा स्लो था जो उनके फेवर में था। आप मुजीब की बॉलिंग देख लें, आप 4 ओवर में उसने 9 रन दिए, सही है, ऐसा नहीं है कि अनप्लेबल बॉल हो रहा था, मगर थोड़ा स्लो हो रहा था और रुक के आ रहा था। और ये सारे जो क्रिकेट खेल के गए ना, यहाँ पे बैट पे बॉल आके लग रहा था, ये डिफरेंस था। क्योंकि देखें शारजा में 3 मैच है और शारजा में अक्सरियत में अफगानिस्तान की सारी चीजें शारजा में हुई हैं, होम ग्राउंड। दुबई और अबू धाबी इसके मुकाबले में फिर बेहतर पिच होती है, यहाँ पे थोड़ा सा स्लो होता है और नीचे रहता है। आप तो खेले हैं ना? जी, मैं खेला हूँ। और यहाँ पे हमारा यादगार वो टेस्ट मैच है श्रीलंका के खिलाफ, जिसमें हम लोगों ने 300 रन 50 ओवर में चेस किया। शान मसूद ने सेंचुरी की थी शायद? नहीं, उसमें अजहर अली ने 100 किए थे और वो रिकॉर्ड मैंने 50 किए थे पहली इनिंग में। और वो एक रिकॉर्ड चाहिए था, पाकिस्तान का टेस्ट सीरीज जीतनी की थी हम लोगों ने, कि 50 ओवर में 300 रन चेस किए थे। तो वो हमें 4th इनिंग में टारगेट मिला था। खैर वो बात कहीं और चली गई। मेरे कहने का मकसद है कि शारजा में अफगानिस्तान के अगेंस्ट थोड़ी सी प्रिपरेशन में मुझे ऐसा लगा कि पिच इनसे मिसरीड हुई है और ये उसी ट्रैक को जहन में रह के गए जो PSL में पिचें खेलते आ रहे थे, फ्लैट विकेट से, बॉल बैट पे आके लगेगा। अगर आप अर्ली स्टेज पे देखें, साइम जब शॉट्स खेलने की कोशिश कर रहे थे तो टाइम नहीं हो रहा था, क्योंकि बैट का फ्लो जो है ना आपको चेंज करना पड़ता है। अच्छा, दूसरी चीज ये कि 4 प्लेयर्स का डेब्यू हुआ और आपसे जब मैं जोश जगादे में भी एक दफा बात हो रही थी तो आप कह रहे थे कि पाकिस्तानी टीम जो है उसमें ओपन जो है वो अगर हारिस और लगता ये साइम अयूब करेंगे और आजम खान एज अ विकेट कीपर खेलेंगे। आजम खान एज अ विकेट कीपर खेले, नथिंग अगेंस्ट हिम, लेकिन आपने देखा उनसे एक कैच ड्रॉप हुआ
ان سے جو ہے وہ ایک بائی کا بڑا امپورٹنٹ موقع پہ ان کے پیروں سے گیند نکل گئی. ایز اے وکٹ کیپر وہ امپریس نہیں کر پائے. آپ سمجھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں انہیں بہتری لانا ہوگی, ورنہ یہ حارث سے وکٹ کیپنگ کرا سکتے ہیں؟ نہیں, کرنی تو پڑے گی, کیونکہ انٹرنیشنل ریکوائرمنٹس جو ہیں وہ تو آپ کو فلفل کرنی پڑیں گی. صحیح ہے, نو ڈاؤٹ آپ نے جس طرح کی اننگز کھیلی ہیں, جس اسٹرائک ریٹ سے کھیلی ہیں وہ ٹیم کو سوٹیبل ہے, مگر آپ کو ٹیم میں ایز اے وکٹ کیپر رکھنا ہے, مجبوری ہے, کیونکہ دیکھیں حارث ایک تو انرجیٹک ہے, پھر کوئک ہے, تو ان کا یہی تھا کہ ایز اے وکٹ کیپر بیٹسمین تو کھیل سکتے ہیں, ایز اے فیلڈر بیٹسمین نہیں کھیل سکتے. جو ٹیم کی بھی وہاں پہ سوچ پہ چل رہی ہے, جو پریس کانفرنس میں جو کیپٹن اور کوچز کی بھی آئی, تو یہی ایک بولتے نہیں ہے آخری باٹم لائن یہی دکھنے میں آئی کہ ہم اسے ایز اے بیٹسمین وکٹ کیپر کھلائیں گے, اور حارث کھیلے گا تو وہ ایز اے فیلڈر بیٹسمین کھیلے گا. تو مجھے ایک میچ کا تو کہہ سکتے ہیں, مگر دیکھیں یہ ہے بڑی کروشل سیریز, وہ اس سینس میں کہہ رہا ہوں کیونکہ افغانستان پورا زور مارے گا کہ سیریز جیتے. ان سے آج تک ہم نہیں جیتے تھے, کل وہ پہلا میچ جیت گئے, اور اگر سیریز 3-0 ہوتی ہے, ویسے تو اللہ نہ کرے, اگر ہوتی ہے تو ان کے لیے بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی. وہ یہ نہیں دیکھیں گے آپ کی کون سی ٹیم آئی تھی, آپ نے کتنے ڈیبیو کیے. پاکستان کی ٹیم کی تھی, انہوں نے بورڈ کو ریکویسٹ نہیں کی تھی کہ جناب آپ اپنے جو مین پلیئر ہیں وہ ریسٹ کرا دیں. تو یہ اس چیز سے تھوڑا سا باہر نکلنا پڑے گا نا ہم لوگ. لیکن آل راؤنڈرز کل زیادہ نہیں کھلا رہے تھے. اب شاداب خان بھی آل راؤنڈر اپنے آپ کو کہتے ہیں, فہیم اشرف بھی آل راؤنڈر ہیں, عماد وسیم بھی آل راؤنڈر ہیں. آپ کا مڈل آرڈر جو تھا وہ ایسا لگ رہا تھا کہ پہلے تو لگ رہا تھا کہ شاید چھٹے پہ شاداب آئے جو دکھا رہے تھے اسکور کارڈ, لیکن پھر چونکہ لیفٹ ہینڈڈ کو بھیجا انہوں نے, عماد وسیم کو, انہوں نے بھی بہت ساری ڈاٹ بالز کھیلی. آپ کو لگا کہیں ڈیپتھ, آپ کو کہیں ڈیپتھ نظر آئی پاکستان کی مڈل؟ دیکھیں آپ یہ اسی سیکوینس کو لے کے چلنے کی کوشش کی گئی ہے جو پی ایس ایل میں اپنی فرینچائز سے چل رہا ہے. آپ نے دیکھو عماد اپنی فرینچائز سے اوپر کھیل رہے تھے, تو عماد کو اس لیے انہوں نے بولا کہ اس کو ابھی کرنٹ اس کی فارم اچھی ہے تو عماد کو بھیجا جائے, اس فارم سے اٹھایا جائے, اور اس نے کہیں نہ کہیں بہتر بیٹنگ کی ہے. اگر آپ عماد کا دیکھیں 32 پہ 18 کی ہیں, کیونکہ باقیوں کے اسٹیٹ دیکھیں 17, 16, 18, 12, چار کھلاڑی پلیئر ہیں جو ڈبل فیگر میں گئے, اور ان کا ڈبل فیگر بھی کوئی 20 سے اوپر کوئی بھی نہیں گیا. ہائیسٹ جو 18 تھے وہ بھی عماد وسیم کے تھے. تو جس طرح کی پچ ہے نا, ان کو اگلے 2 میچوں کے لیے پلان کرنا پڑے گا, اسپیشلی اگینسٹ اسپنر, کیونکہ وہ بال وہاں پہ سلو کر رہے ہیں, ان کو آئیڈیا ہے, وہاں کھیلتے ہیں, یہ اسی پیسی کرکٹ کو کھیل رہے ہیں جو یہاں سے پیس کو لے کے گئے تھے. کیونکہ دیکھیں یہاں کے پچز میں اور وہاں کے پچ میں بہت فرق ہے. ایک تو سلو ہے, پھر تھوڑا سا بال نیچے بھی رہ رہا ہے, تو اس پہ آپ کے بیٹ پہ ویسے بال ایسا عموماً جو ہم نے کھیل رہے ہیں یا ہم نے اپنے گریڈ سے سیکھا ہے, اس میں یہ اس کنڈیشن میں تھوڑا سا آپ کو جھک کے کھیلنا پڑتا ہے تاکہ بال آپ سے مس ریڈ نہ ہو, کیونکہ عموماً تھوڑے سے دور والا بال بھی آپ کو, آپ بیک فٹ جاتے ہو, بال نیچے رہ جاتا ہے. صحیح ہے. لیکن اب جس طرح سے سافٹ ڈسمسلز ہوئی, آپ نے دیکھا کہ کیسے آؤٹ ہوئے جو بیٹسمین تھے, عبداللہ شفیق غالباً ہوئے, اس کے علاوہ جو دیگر, اگر ہم آپ کو ڈسمسلز دکھائیں پاکستان کی تو آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ کس طریقے سے پاکستانی ٹیم, یہ دیکھیے جس طریقے سے اب یہ دیکھیں نا, اب یہ طیب جو آؤٹ ہوئے ہیں, طیب طاہر جو آؤٹ ہوئے, یہ بال ہلکا سا گرپ ہوا ہے, ان کا بیٹ کا فیس بالکل اسٹریٹ تھا, ڈاؤن نہیں تھا, کیونکہ وہ ایک پی ایس ایل کا ذہن میں تھا. پھر یہ اعظم جس طرح آؤٹ ہوئی, دیکھیں اس بال پہ یہ سنگل بن رہا تھا, گیند وہاں پہ آ کے لگ رہا تھا, یہاں بھی بال گرپ کیا اجیب کا. سائم جس طرح پیڈل مارے تھے, وہاں بال نیچے رہا, یہاں بال اوپر آ رہا تھا. تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو یہ یہاں ختم, یہاں دیکھیں چھوڑ کر جائیں, بھول جائیں. کسی بھی ٹورنامنٹ کو اگر آپ ختم کرتے ہیں نا تو آپ اس کو وہاں چھوڑ کے جاتے ہیں. یہ سب مومنٹم کیری کرتے ہوئے گئے, صحیح ہے, اچھی چیز ہے, آپ سلیکٹ ہو گئے, مگر وہاں سیناریو کچھ اور ہے. وہ اب ایک سیریز ہے آپ کی ایک ملک سے, اور وہ ملک وہاں پہ 24 گھنٹے ہوتا ہے, اکثریت میں ان کی سیریز وہیں ہوتی ہے, ان کا ہوم گراؤنڈ ہے, تو کچھ تو انہیں آئیڈیا ہوگا نا. تو آپ لوگ کی پریپریشن میں مجھے کہیں نہ کہیں کمی, کیوں یا تو جانے میں ٹائم کم تھا, کیونکہ پی ایس ایل تھوڑی لیٹ ختم ہوئی, اس کے بعد 19 کو ختم ہوئی پی ایس ایل, 22 مارچ کو پاکستانی ٹیم وہاں پہنچ گئی, 24 کو میچ تھا. اب اس سے اندازہ لگائے نا, پریپریشن کے لیے بھی ایٹ لیسٹ 3-4 پریکٹس سیشن ہونے چاہیے, جب آپ کو تھوڑی سی اسسمنٹ ہوتی ہے کہ پچ کیسا ہے, سلو ہے, تیز ہے, کیونکہ یہ اپنی وہی فاسٹ بالنگ پہ ریلائی کر رہے تھے. شاداب کی ویسی فارم تھی نہیں, عماد بھی بالنگ میں نہیں بیٹنگ میں زیادہ کر رہے تھے, تو ان کے بالرز نے ڈومینیٹ کیا. ڈیفرنس یہ تھا, بیسیکلی جو ڈیفرنس تھا نا وہ یہی تھا. اس پر ہم مزید بات کریں گے, لیکن اس وقت ہم اس ایکسپریس اسپورٹس پیج میں ایک بریک لے رہے ہیں, اور بریک کے بعد واپس آئیں گے تو پاکستان کے ٹیسٹ کرکٹر خرم منظور ہمارے ساتھ موجود ہیں. پاکستان افغان T20 انٹرنیشنل سیریز کے حوالے سے بات کریں گے, کہیں جائے گا نہیں, ہمارا انتظار کیجیے گا.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं एक्सप्रेस स्पोर्ट्स पेज, और एक्सप्रेस स्पोर्ट्स पेज में आज हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान की T20 क्रिकेट सीरीज के हवाले से। कल अफगानिस्तान ने पाकिस्तान को 6 विकेटों से हराकर 1-0 की सबकत हासिल कर ली। आज कोई मैच नहीं है, लेकिन कल फिर रात 9 बजे पाकिस्तान और अफगानिस्तान की क्रिकेट टीमें शारजा क्रिकेट स्टेडियम में दूसरे T20 इंटरनेशनल मैच में मद्दे मुकाबिल होंगी। ये मैच पाकिस्तान के लिए बड़ा अहम है, क्योंकि अगर इस मैच में अफगानिस्तान जीत जाता है तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि अफगानिस्तान पहली मर्तबा न सिर्फ कोई T20 कल जीता बल्कि सीरीज भी जीत सकता है। खुर्रम, कितना इंपॉर्टेंट होगा ये मैच? देखिए, इंपॉर्टेंट तो एक एक मैच होता है, स्पेशली इंटरनेशनल पाकिस्तान के लिए। बिल्कुल सर, क्यों इंपॉर्टेंट नहीं होगा? एक तो आप अफगानिस्तान से पहली दफा कोई मैच हारे, दूसरा आपकी सीरीज इस टाइम वो है कि सीरीज में वो डोमिनेट कर रहे हैं, ये पता चल रहा है। वो अब आप कोई भी बोले कि हमने यंग टीम की है, हम प्रिपरेशन कर रहे हैं, सब चीज़ें भाई, किसी ने किसी से कोई रिक्वेस्ट नहीं की। आपने अपनी मर्जी से टीम भेजी है, अपने प्लेयर्स को रेस्ट कराया है, और ये वो प्लेयर हैं जो टॉप परफॉर्मर थे, इन्होंने सिलेक्ट किया है टीम में, तो ये क्वालिफाई कर। अब इनको चाहिए कि ये परफॉर्म करें उन कंडीशंस में जिन कंडीशंस में ये गए। पहली बात। दूसरी बात ये, इनको थोड़ा सा ना अपनी स्ट्रेटेजी को बदलना पड़ेगा, क्योंकि देखें वहाँ की पिच है स्लो, वहाँ की पिच पे इतने आराम से नहीं आएगा। दिखने में सराउंडिंग की, शारजा की जो सराउंडिंग है सर, ऐसा लगता है यूं करेंगे और छक्का हो जाएगा, मगर जब पिच पे बॉल आके बैट पे लगेगा तो छक्का लगेगा। आपने देखा होगा नबी ने पूरी इनिंग में आखिरी में छक्का मारा है। इसलिए मारा क्योंकि उसको पता था कि इनिंग को लंबा करना है। यहाँ पे पार्टनरशिप्स चाहिए होती हैं, छोटी छोटी 40-40, 30-30 रन की, तो आप अच्छा टोटल करते हैं। अगर कोई बहुत ही अच्छा डे हो, बहुत ही अच्छी पिच हो, या सामने वाली टीम बिल्कुल ही गिर गई, तो आप 70-80 कोई पार्टनरशिप बड़ी लगती है। वरना आप T20 का जो रेशो है शारजा का, ये स्टैट्स बोल रहे हैं कि उनका जो रेशो निकला है ना, 2 से 3 पार्टनरशिप चाहिए होती है, जिसमें एक 50 की होती है, 2 20-20, 25, 30-30 की होती है, तो आपका टोटल 150-200 हो जाता है। और कल यही हुआ, नबी ने जो पार्टनरशिप की, उसने आगे सिर्फ पार्टनरशिप स्ट्राइक रोटेट करके डेवलप की, उसने कोई रॉकेट साइंस नहीं की जो वहां की रिक्वायरमेंट थी। वो छक्के चौकों के चक्कर में गए ही नहीं वो। एक तो ये बड़ा मसला है ना, मैं पहले दिन से बोलना, लोग शायद मेरे खिलाफ भी होते हैं, फिर क्रिटिसाइज भी सुनने का आता है। मेरे को मैटर नहीं करता कौन क्या बोल रहा है कि जी स्ट्राइक रेट की क्रिकेट है। भाई स्ट्राइक रेट की क्रिकेट थी तो भाई अफगानी से ज्यादा कोई स्ट्राइक रेट से खेलता ही नहीं है। उन्होंने फिर काय के लिए एक सिचुएशन को देखते हुए खेला। लेकिन नबी जिस तरह से बैटिंग की उसने, अच्छा वो टीम में वापस आया है, 38 साल इसकी उम्र है, 105 T20 खेल रहा था कल इसको मिला। सर दुनिया की हर बड़ी लीग ये खेल रहा है, IPL ये खेल रहा है, BBL ये खेल रहा है, PSL में ये होता है। कुछ तो प्लेयर में दम होता है तो होता है ना इस तरह का। और एक एक्सपीरियंस प्लेयर है अपनी इस टीम की, वो एज ए कैप्टन भी खेल चुका है, और टीम में सबसे ज्यादा मैच खेलने वाले ये और राशिद ही है। उसका एक्सपीरियंस का यही तो फायदा हुआ ना कि उसने देखा कि इस टाइम रिक्वायरमेंट क्या है। अगर वो ये सोच के आता कि नहीं मैं यहाँ पे जी IPL की पिच की तरह जी दूर की बॉल को रीड करके लाइन में आना है और उसके शॉट लग जानी, ऐसा नहीं है। उसने अपनी जिम्मेदारी को महसूस बिल्कुल एग्जैक्टली नहीं। आप तीनों बड़े नाम देख लें, राशिद, नबी और मुजीब, तीनों का ही रोल था। उसके बाद अगर किसी को कह लें तो फारूकी जो यहाँ से गया है। 7 प्लेयर खुर्रम ऐसे इस टीम में अफगानिस्तान की जो 15-16 रुकनी जो PSL खेल कर गए जी, इससे अंदाज लगाना। और उसके अलावा भी इनका अफगानिस्तान की जो टीम के मेन टीम के जो 15-16 प्लेयर, इसमें से 8 से 9 प्लेयर तकरीबन ऐसे हैं जो तकरीबन हर लीग खेल रहे हैं, स्पेशली जो दुबई में हो रही है, यानी कि अबू धाबी में T10 हुई, इसमें इनके 9 से 10 प्लेयर थे। ये बहुत बड़ी बात होती है, आपके किसी भी नेशनल टीम के 9 से 10 प्लेयर करंट दुनिया की हर लीग खेल रहे हो, तो इनके इवन फास्ट बॉलर हर जगह रिकमेंड होते हैं यार ये अच्छा, नवीन बड़ा अच्छा है, फारूकी बड़ा अच्छा है, क्योंकि ये दोनों पाकिस्तान लीग भी खेल रहे थे। इसके अलावा एक और फास्ट बॉलर है जो अभी थोड़ा छोटा है, मलिंगा टाइप एक्शन है, उसका नाम मुझे नहीं पता, उसकी कोई 20-21 साल एज है, और वो इन सबसे ज्यादा डेंजरस है क्योंकि उसकी स्लो वन रेट नहीं होती। अच्छा। मगर वो इनएक्सपीरियंस है, 20-22 साल एज है, तो इसलिए पिक नहीं हो रहा। वो श्रीलंका प्रीमियर लीग में था, उसको एक आध मैच खिलाया तो थोड़ा वो ऑफ बोलते नहीं ऑफलाइन था, तो मगर वो लोगों ने पिक करना शुरू कर दिया है कि अमर्जिंग के कैटेगरी में लेके इसको या ग्रूम कर लें, अपने पार रख लें। तो अफगानिस्तान का देखा जाए ओवरऑल स्टैंडर्ड थोड़ा डे बाय डे बेहतर हो रहा है, और ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान के हाथ से सीरीज चली गई है। अभी भी है, और ये वो प्लेयर हैं जो परफॉर्म करके गए हैं, और उम्मीद है कि अच्छी क्रिकेट खेलेंगे, स्ट्रेटेजी से खेलेंगे, जो वहां की रिक्वायरमेंट है उस पर खेलेंगे, तो ये क्यों नहीं जीतेंगे। तजुर्बे की कमी नजर आई ना आपको, कल साफ पता चला। नहीं देखें, ऑनेस्ट बात ये, हमारा उनका ना फर्क था काफी।
کیونکہ ان کے جو پلیئر ہے نا سب ایکسپیرینس ہے اور انٹرنیشنل ایکسپیرینس ہے. کسی کے 50 میچ, کسی کے 40 میچ, کوئی بھی پلیئر 30 سے کم نہیں تھا, ایک آدھ ہوگا کوئی مشکل سے 20-22 والا, کیونکہ ان کے میچز بہت ہوتے ہیں پورے سال. یہ وہ وائٹ ٹیم ہے جو سب سے زیادہ میچ کھیلتی ہے. تو اور ایکسپرٹ بھی وہ T20 اور ون ڈے کے. دنیا میں ایک ٹائم میں ایک ریشو نکلا تھا, سب سے زیادہ T20 کھیلے تھے نا وہ افغانستان نے کھیلے, بہت ان کے الگ سب سے زیادہ, کیونکہ ان کے اس ٹائم یہ کوالیفائرز میں تو ان کے وہ میچ بھی کاؤنٹ ہوتے تھے, پھر کوالیفائر سے کوالیفائی کیا, وہ پھر میچ کھیلے, تو اس طرح ان کا سب سے زیادہ ایکسپیرینس تھا, اور ان کے رینکنگ میں بھی اس لیے پلیئر آتے تھے. تو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ جب آپ میچ کھیلتے ہیں نا تو اس کا ایکسپیرینس کچھ اور ہوتا ہے. سر نیٹ آپ جتنا کر لیں, پریکٹس جتنی کر لیں, مگر میچ کا جو ایکسپیرینس ہوتا ہے نا اس کا کوئی نیمو بدل نہیں. تو میچ کے ایکسپیرینس کی بات کریں, عبداللہ شفیق نے اتنی اچھی بیٹنگ کی لاہور قلندر سے, لیکن مسلسل تیسری مرتبہ وہ T20 انٹرنیشنل میچ میں 0 پر آؤٹ ہوئے. اس سے پہلے 2 مرتبہ نیوزی لینڈ کے خلاف آؤٹ ہوئے اور کل 0 پہ. دیکھیں سر, میں وہ پچھلے کی تو بات نہیں کروں, میں کل کی بات کروں. کل بھی اگر آپ دیکھیں گے نا, وہی سیم PSL میں جو بال ناف اور نی ہائٹ کے بیچ ماری تھی, کل ان کی نی سے نیچے رہی بال, اور وہ سیم اسی بیک فٹ پہ گئے تو بال نیچے رہی. تو ذہن میں کہیں نہ کہیں وہی پیس پیچھے ہے کہ بال آ کے لگے گا, آپ کو چینج کرنا پڑے گا, تھوڑا بینڈ ہو کے کھیلنا پڑے گا, کیونکہ یہ سلو پچ ہے اور بال نیچے رہ رہا ہے. یہ چیزیں ہوتی ہیں جو چھوٹی چھوٹی. بتانے والا نہیں کوئی انٹرم ہیڈ کو محمد یوسف نہیں گئے, آخری لمحے پر انہوں نے کہہ دیا ان کی اہلیہ کی طبیعت خراب ہے. حالانکہ کافی عرصہ پہلے سے یہ بھی ایک کنٹروورسی ہے کہ محمد یوسف کا اعلان کر دیا تھا PCB نے کہ وہ پاکستان کے عبوری کوچ ہوں گے, انٹرم کوچ, اور کہیں کوئی ایسی بات نہیں آئی کہ یوسف نہیں جائیں گے. لیکن ٹیم کی روانگی سے چند گھنٹے قبل ان کا ٹویٹ آیا اور PCB نے پھر اس کی کنفرمیشن کی کہ یوسف اپنی اہلیہ کی طبیعت کی خرابی کی وجہ سے نہیں جا رہے, اور عبد الرحمان کو جو ہے وہ عبوری مدت کے لیے کوچ بنایا گیا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ عبد الرحمان خیر ٹھیک ہے ڈومیسٹک میں کرتے ہیں, لیکن وہاں پر ایک انٹرنیشنل لیول کے کوچ کی ضرورت تھی؟ نہیں, obviously بات ہے, اب رحمان بھائی کا بھی ایز اے ہیڈ کوچ پہلا اسائنمنٹ ہوگا انٹرنیشنل, بہت بڑے آنر کی بات ہے. کسی خاص طور پاکستان ٹیم جس نے ورلڈ کپ T20 ون ڈے دونوں جیتے ہوئے ہیں, پھر اچیومنٹس ہیں بہت ساری, اس ٹیم کے آپ ایز اے ہیڈ کوچ جائیں, بہت بڑی آنر کی بات ہے. مگر وہی والی بات ہے کہ یہاں پہ آپ کو جانے کے بعد جو سیشن ہے نا وہ بہت کم ملے, اور اس میں بھی آپ نے ارجنٹ میں آپ نے اسٹریٹجی بنانی ہوتی ہے. اب وہ لوگ تو پریکٹس کر رہے تھے, ان کو آئیڈیا ہے, یہاں سے جاتی آپ نے ایک سیشن کیا اور اگلے دن آپ نے میچ کھیل لیا. مجھے بتائیں نا کس طرح آپ, یہ آسان کنڈیشن سر دیکھیں, یہ بھی ذہنوں میں آتا ہے, یہاں بیٹھ کے بات کر رہے نہیں, جس نے کھیلا ہوتا ہے, میں نے اس گراؤنڈ پہ کھیلا ہے سر, اتنا آسان نہیں ہے. شارجہ کی پچ اتنی آسان نہیں ہے بنسبت دبئی کے اور ابوظہبی کے, وہاں پھر بال آتا ہے, یہاں پہ بال سلو بھی رہتا ہے اور نیچے رہتا ہے. لیکن لوگ کہتے ہیں یہ سیمنٹ وکٹ کی طرح ہے کہ جہاں بڑے سٹروکس لگتے ہیں. تو سر سیمنٹ وکٹ بالکل شیشہ جیسے کرکٹ, دیکھیں دکھنے میں لک لائے گا سیمنٹ, مطلب دکھنے میں شیشہ ہے, مگر اس کا جو بیہیو ہے, جب بال ٹپا کھا کے آتی ہے یا گیند پچ ہوتی ہے, اس کے بعد ویسے نہیں آگے لگتی جیسے سیمنٹ پہ ہوتی ہے. ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. ٹیسٹ کرکٹر خرم منظور ہمارے ساتھ موجود ہیں. وقت ہو گیا پروگرام اسپورٹس پیج میں ایک بریک کا. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو پاکستان کی بولنگ کے حوالے سے بھی بات کریں گے. احسان اللہ جنہوں نے کل پہلے ہی اوور میں 2 وکٹیں لی, پہلی گیند پہ وکٹ حاصل کی, ان کے حوالے سے بات کریں گے. اور زمان نے بھی کل ڈیبیو کیا, نسیم شاہ کو کیا ہو گیا اس پر بھی بات کریں گے. ایک بریک کے بعد کہیں جائے گا نہیں, اسٹے ٹیون ٹو ایکسپریس نیوز. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر اسپورٹس پیج میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں پاکستان افغان T20 سیریز کے حوالے سے, جس میں پہلا میچ افغانستان نے 6 وکٹوں سے جیتا. اب تھوڑی سی بات کرتے ہیں پاکستان کی بولنگ کے حوالے سے. خرم, کل پاکستانی ٹیم شاہین شاہ آفریدی کے بغیر, حارث رؤف کے بغیر اتری. ایک جو ان میں تھوڑا بہت تجربہ کار تھا نسیم شاہ تھا, اور اس کے علاوہ جو فاسٹ بولرز دونوں اپنا ڈیبیو کر رہے تھے, احسان اللہ اور زمان خان. احسان اللہ کی بولنگ کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں اچھا ہے, اسٹارٹ بڑا اچھا لیا تھا انہوں نے, مگر ان دی اینڈ وہی والی بات ہے نا کہ میچ میں ویسی وہ چیز تھی نہیں, اتنا اسپیس نہیں تھا کہ وہ آپ کو بڑا امپیکٹ دیتے. مگر انہوں نے ویری ہاں بالکل بالکل ویری فرسٹ بال پہ جس طرح ان کو اسٹارٹ ملا, پھر اس کے بعد تیسری بال پہ دوبارہ ان کو ایک اور وکٹ ملی. ایک ڈریم اسٹارٹ ہوتا ہے فاسٹ بالر کا, خاص طور شارجہ جیسی پچ کے اوپر فاسٹ بالر نے ایک ہی اوور میں شروع کی 3 گیندوں پہ 2 آؤٹ کر دیے ڈیبیو میچ میں. عموماً تو بولتے ہیں کہ ڈریم اسٹارٹ ہوتا ہے انگلینڈ میں پرتھ پہ, کیا نام ہے, لارڈز میں ہو یا آسٹریلیا میں پرتھ پہ ہو, تو وہ ایک ڈریم اسٹارٹ ہوتا ہے. مگر یہ ایک اچھا بڑا اسٹارٹ ان کو ملا ہے,
اور اللہ کرے یہ پاکستان کے لیے لمبا عرصہ سرو کریں اور فٹنس اچھا بھی ان کی ابھی امپورٹنٹ ہوگی کیونکہ 100 کے لیے سلیکٹ ہوئے ہیں. بالکل بالکل. اب وہی والی بات ہے نا کہ اپنے اوپر ہی کتنا سرو کرتے ہیں ٹائم. مین چیز یہ کہ نا ان کو اس گائیڈ لائن اگر جو مل رہی ہے یا جن ہاتھوں میں ہے, میں نے جیسے آپ کو یاد ہوگا جوش جگا دے پروگرام میں بات کی تھی کہ پلیئر تو آ جاتا ہے, اس کے بعد جن ہاتھوں میں ہوتا ہے نا وہ چیزیں بڑی میٹر کرتی ہیں کہ پلیئر کو وہ ادھر صحیح وے پہ گائیڈنس دیتے ہیں یا بس وہ بولتے ہیں کہ ہمارے گرد گھومتے رہو. جیسے محمد سمیع کا کیا ہوا, دیکھیں سمیع بھائی کا تو بڑا لمبا کیریئر ہے اور انہوں نے 6 ورلڈ کپ کھیلے ہیں. 6 ورلڈ کپ کھیلنا بہت بڑی اعزاز کی بات ہوتی ہے. 3 T20 لیکن مستقل نہیں رہے نا ٹیم میں, کبھی ان آؤٹ چلتا رہا کیونکہ اس ٹائم کا پیس لائن بھی بڑی تھی. اور حسنین بھی ایسے ہی ہے, حسنین آئے جس دبنگ انداز سے سمجھ نہیں آیا حسنین جتنی پیس میرے خیال سے حارث رؤف کی ہے اور وہ ٹیم میں ریگولر کھیلتے کیوں نہیں ہے, یہ اس کی بھی لاجک مجھے کچھ سمجھ نہیں ہے کہ انفٹ ہیں یا وہ نئی بال صحیح نہیں کرتے یا اس کے پیچھے کیا ریزن ہے. کیونکہ دیکھیں جب وہ ٹیم میں تھے تو شاہین بھی تھا, حارث رؤف بھی تھا, پھر نسیم شاہ اس کے بعد آئے اور وہ ریگولر ہو گئے مگر وہ بھاری تھے, حسنین باہر ہو گئے. تو مگر یہ سمجھ نہیں آئے کہ ایک چیز ہے نا کہ اتنا اچھا بالر جو 150 پلس پہ ایوریج بال کرتا ہے, ایوریج بالر بہت بڑی بات ہوتی ہے جو 150 پلس پہ ایوریج ہو, تو وہی والی بات ہے کہ اب اس کو پاکستان اگر یوز کرے گا تو پاکستان ٹیم کے لیے بہتر ہے. اب یہی احسان اللہ کے ساتھ نہ ہو کہیں ان کو استعمال نہیں سر, یہ کھیلیں گے. دیکھیں انہوں نے صحیح آئے ہیں, تھوڑا پرفارم کیا ہے اور ایک دم سے ٹیم میں آئے, مگر یہ کہیں نہ کہیں گڈ بک میں بھی ہے. اچھا, یہ بھی ہوتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے اور میں بولوں نہیں ہوتی, غلط بات ہوتی ہے. ہر لائکنگ ڈس لائکنگ ہر جگہ ہوتی ہے اور پلیئر اچھا ہے مگر گڈ بک بھی ہے, سپورٹ بھی ہو رہی ہے اور یہ اچھی چیز ہے. اگر کوئی اچھا ٹیلنٹڈ ہو, سپورٹ مل رہی ہے جی, اچھا پلیئر ہو, ٹیلنٹڈ ہو اور اس کو اگر انکریج کے لیے اس کو بیک ہو رہی ہو تو یہ اچھی چیز ہے, اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. مگر پھر لڑکے کی نا محنت میں کمی نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں اب آپ کو پاکستان ٹیم کی اپرچونٹی ملی جبکہ آپ سیکنڈ ہائیسٹ وکٹ ٹیکر تھے, فرسٹ عباس تھے. دیکھیں کہیں نہ کہیں اس کو ریگریٹ ہوگا کہ میرا نام کیوں نہیں آیا, کیونکہ دیکھیں جب آپ ٹاپ کرتے ہو نا تو آپ کے دل میں ہوتا ہے کہ میرا نام آئے گا. تو آئی ہوپ کہ وہ آگے کھیلیں, نیکسٹ سیریزوں میں کنسیڈر ہوں. مگر ابھی ان کو اپرچونٹی ملی ہے, انہوں نے ڈیبیو اچھا کیا ہے, فیوچر اچھا ہے. مگر وہی والی بات ہے کہ مینٹلی طور پہ یہ اگر فوکس رہیں گے, جو کہ عموماً آج کل کے پلیئر فوراً ٹریک بدل لیتے ہیں, نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ بہت کرکٹ جو ہے نا سر 90% آپ نے بھی دیکھا ہے, آپ نے کور کی, میں نے کھیلی اور کھیل رہا ہوں, یہ ہساتی کم ہے, رلاتی زیادہ ہے. تو اس میں جتنی محنت کر لیں اتنی کم ہے. تو ابھی اپرچونٹی ملی ہے, ابھی شاہین بھی ریسٹ میں ہیں, آپ حارث بھی ہیں, تو آپ اپنی امیج ایسی بنا لینا کہ اس ٹیم میں آپ نسیم کے ہوتے ہوئے آپ پہ ٹیم ڈیپینڈ کرنے لگے. نسیم شاہ کی آپ نے بات کی, نسیم شاہ کل جس طریقے سے آؤٹ ہوئے تو چھکے مارنے کی کوششیں کر رہے تھے. لگتا یہی تھا کہ 2021 میں جو انہوں نے یہاں میچ جتوایا تھا, بلکہ پچھلے سال 2022 میں جتوایا تھا, تو وہ چاہ رہے تھے اسی طرح چھکے لگائیں جیسے وہ ہٹ وکٹ آؤٹ ہوئے بڑے ان آرتھوڈاکس انداز سے. اور پھر انہوں نے جو بولنگ کی خرم, 4 اوورز میں 27 رنز دیے, ایکسپریس فاسٹ بولر تھے. کیا وہ پیس پہ زیادہ کنسنٹریٹ کر رہے تھے آپ سمجھتے ہیں, یا پھر یہ کہ وہ بات ان کی بولنگ میں اس پچ پر نظر نہیں آئی؟ نہیں دیکھیں, سچ بات یہ ہے کہ نسیم کی جو ریپوٹیشن جتنے سال سے یہ انڈکٹ ہوئے ہیں ٹیم میں, جو نکلی ہے, جو ان کے سٹیٹس نکلے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کبھی بھی نہیں کنسسٹنٹ نہیں رہے. یہ 1 میں کریں گے, 2 میں کریں گے, پھر 3-4 میچ ایوریج ہو جائیں گے, پھر یہ ایک آدھ سیریز بہت اچھی کھیلیں گے, پھر سڈن ایک آف کلر ہو جائیں گے. تو کنسسٹنٹ کبھی بھی نہیں رہے. اور یہ تو جیسے میں نے آپ کو بولا سر, جو اسمارٹ کرکٹر ہوتا ہے نا, جو بہت دماغ سے چلتا ہے, وہ ایسی اپرچونٹی کبھی نہیں چھوڑتا. کیونکہ ابھی نا آپ کو ہیرو بننے کا موقع ہے. یہ مین بالر ہے اس وقت سر, یہ مین بالر ہیں. آپ اس سے پاکستان ٹیم کا مین بالر بن کے آپ جا رہے ہو اور آپ 27 رن کھا رہے ہو اس پچ پہ, 92 پہ آپ نے ٹیم نے کی. آپ کو تو سنگل ہینڈ ان کو لے کے میچ جتانا چاہیے. دیکھیں کیا شعیب اختر, کیوں شعیب اختر, کیونکہ دیکھیں کوئی تو وجہ تھی نا. وسیم بھائی کیوں وسیم بھائی تھے, یا وقار بھائی جو ہمارے اتنے بڑے بڑے نام ہیں, کیوں تھے؟ کیونکہ ان کے لیے رنز میٹر نہیں کرتے تھے. بولتے ہم بالنگ کریں گے نا تو ہمیں کھیلنا ایک مصیبت ہے, یہ ان کی ریپوٹیشن تھی. تو بھائی آج کل یہ بڑا مسئلہ, ہمیں وسیم اکرم مل گیا, ہمیں وقار یونس مل گیا, ہمیں شعیب اختر مل گیا. نہیں بھائی, اسٹیٹس بولتے ہیں, ان کی بالنگ بولتی ہے. تو آپ محنت کریں, رائٹ ایریاز کو ٹک کریں, اس کے بعد ہوگا رزلٹ. ٹھیک ہے, اس پر ہم مزید بات کریں گے. ہم پروگرام کے آخری بریک کی طرف بڑھ رہے ہیں اور بریک کے بعد دوبارہ پاکستان کے ٹیسٹ اوپنر خرم منظور ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کے ساتھ واپس آئیں گے. پاکستان کی اسپن بولنگ پر بھی بات کریں گے کہ افغانستان کے اسپنرز نے ڈومینیٹ کیا, ہمارے اسپنرز کو کیا ہو گیا, اس پر بھی بات کریں گے. شاداب خان تھوڑے آف کلر نظر آئے تھے پی ایس ایل میں, وہی کارکردگی ان کی برقرار رہی. ایک بریک کے بعد دوبارہ آپ کو جوائن کریں گے.
स्पोर्ट्स पेज के आखिरी ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हम क्रिकेट के हवाले से बात कर रहे हैं और हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के टेस्ट ओपनर खुर्रम मंजूर, जिन्होंने पाकिस्तान के वनडे क्रिकेट में सबसे ज़्यादा 27 सेंचुरियाँ स्कोर की हैं। सईद अनवर का इन्होंने 25 सेंचुरियों का रिकॉर्ड तोड़ा और पाकिस्तान को टेस्ट, वनडे और T20 में रिप्रेजेंट कर चुके हैं। खुर्रम, थोड़ी सी बात करते हैं पाकिस्तान की स्पिन बॉलिंग के हवाले से। जिस तरह पैकेज में आपने देखा कि 11 ओवर्स उन्होंने किए, उनके तीनों स्पिनर्स ने 35 रन दिए, 5 विकेटें ली। पाकिस्तानी स्पिनर्स इतने इफेक्टिव साबित क्यों नहीं हुए? देखिए, एक तो रन बहुत कम थे, दूसरी बात ये उनको वहाँ का आइडिया नहीं था। देखें, शादाब की जो फॉर्म यहाँ चल रही थी वो वहाँ पे भी वैसे ही है, कोई एक्सेप्शनल चीज़ नहीं। हाँ, इमाद की ज़रूर है, मैं बताऊंगा 4 में 11 1 ये इमाद ने अच्छी बॉलिंग की है और वो इमाद से एक्सपेक्ट भी कर सकते हैं आप। मगर मैं ये एक सवाल आपसे, अगर आप इजाज़त दें सर, इस बॉलिंग लाइन में इन्होंने खिलाया एज ए ऑलराउंडर फ़हीम अशरफ को, उसको 1 ओवर भी नहीं दिया। उसको 1 ओवर भी नहीं दिया। मतलब ये एक सवाल है, क्यों? मतलब 1 ओवर तो बनता है, 1 ओवर तो आप खिलाएं, एज ए ऑलराउंडर खिलाए और अच्छा ऑलराउंडर है। ऐसा टाइम पास नहीं है जो अपने आप को ऑलराउंडर बोल रहे हैं ना कि मैं ऑलराउंडर हूँ। ये जेन्युइन ऑलराउंडर है। मैं डोमेस्टिक खेलता हूँ सर, ही इज अ ब्रिलियंट क्रिकेटर। मगर आप उस पर ट्रस्ट तो करें। आपने 1 ओवर भी नहीं कराया और मैच में, और आप एज ए ऑलराउंडर उसको खिला रहे थे। बहुत सारे सवालिया निशान है, आपको बेहतर करना पड़ेगा। ये आपको मानना पड़ेगा कि आपकी टीम की स्ट्रेटेजी से बेहतर स्ट्रेटेजी उनकी टीम की थी। आपकी स्ट्रेटेजी नाकाम हो गई, उनकी स्ट्रेटेजी जितनी भी अच्छी थी उनके आगे जीरो साबित हुई। उन्होंने साबित कर दी अपनी एबिलिटी से या अपनी स्ट्रेटेजी से। आपको अपने गेम के अंदर चेंज करना पड़ेगा, वे ऑफ प्ले चेंज करना पड़ेगा। और खुदारा वहां पे अच्छा लगे किसी को बुरा लगे सर, अगले 2 मैचों में ना ये स्ट्राइक रेट से निकल के खेलेंगे ना तो हो सकता है पाकिस्तान सीरीज जीत जाए। ये जो स्ट्राइक रेट का कानों में लड़कों को डाल दिया है ना कि स्ट्राइक रेट जी 150 का चाहिए, 170 चाहिए, भाई वहां पे बॉल नहीं आ रहा है, गेंद ब्रेक हो रहा है, कंडीशन डिफरेंट है। वो टीम सारा साल खेलती है। आपका लड़का PSL की अच्छी बैटिंग ट्रैक से खेल के गया है, आप दोनों टीमों को मिला रहे हो, किस तरह इमेजिन कर रहे हो कि आप वो चीज वहां मिल जाएगी? उन्होंने अपने दिमाग से बनवाई है, क्योंकि हमारी सीरीज है भाई, आपकी सीरीज नहीं है। आपकी सीरीज होती है तो ऑस्ट्रेलिया के हिसाब से बन रही होती है। हमारा पाकिस्तान का जो वे ऑफ प्ले आपने देखा होगा, लास्ट जो सीरीज हुई थी ना, हमने स्पिन ट्रैक बनाया ना हमने बैटिंग ट्रैक बनाया और खुद फंस गए। 450 हो गया, अब भी जी मैच बचा रहे हैं। क्यों? आपका अपना इंडिविजुअली कोई गेम प्लान नहीं है। ठीक है, इस पे अच्छा चलते रहता है। अब आखिरी मिनट है, 25 मार्च 1992 वर्ल्ड कप पाकिस्तान जीता। इंग्लैंड को पाकिस्तान ने मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में हराया। हर शख्स के जहन में वो यादें हैं, क्योंकि उसके बाद से पाकिस्तान 50 ओवर्स का वर्ल्ड कप नहीं जीता। कैसे आप देखते हैं कि वो जो हीरोज थे, जावेद मियांदाद, इमरान खान, वसीम अकरम, फिर आकिब जावेद ने जो परफॉर्मेंस दी, कमाल की परफॉर्मेंस, मुश्ताक अहमद, मोइन खान, इंजिमामुल हक, वो पूरी टीम जिसने इतना अच्छा एक्स्ट्राऑर्डिनरीली परफॉर्म किया, कैसे देखते हैं? रमीज राजा भी उस टीम में थे। सर वो मतलब वो जो एरा था ना, वो थारी ग्रेट्स का एरा था। और नो डाउट उसके बाद ऐसे ग्रेट्स देखे आए नहीं। उनको क्यों इतना ग्रेट्स कहते हैं? देखें, वो हर एक प्लेयर जो था ना इंडिविजुअल गेम चेंजर था। अब वो कोई भी ले लें, वो वसीम भाई हो, आकिब भाई हो, इवन मुशी भाई ने जो स्पिन में जादू जगाया, या ऊपर से रमीज भाई या जावेद भाई जैसा दिमाग, फिर इमरान भाई जैसी दिलेरी, डिसीजन। क्योंकि देखें, सारी चीज होती है, आपका लीडर तगड़ा होना तो सारा सब कुछ बेहतर होता है। बस हमारी तारीख का एक हिस्सा रहेगा ये 25 मार्च 1992 का दिन पाकिस्तान वर्ल्ड कप जीता। इसके साथ ही स्पोर्ट्स पेज की ये एपिसोड अपनी